हज़रत अली राज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अपनी बीवी को 3 जगहों पर अकेला मत छोड़ना। नाज़रीन, हज़रत अली राज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ऐसी 3 जगहों के बारे में बताया जहां आप अपनी बीवी को कभी अकेला ना छोड़ना। अगर कोई शख्स इन 3 जगहों पर अपनी बीवी को अकेला छोड़ दे तो फिर बाद में वो बहुत पछताएगा। ये सब आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे और साथ में ये भी बताएंगे कि अगर कोई लड़की ये चाहती है कि वो अपने शौहर के दिल पर राज करे तो उसके लिए 10 कीमती बातें भी आज की इस वीडियो में हम आपको तफसील से बताएंगे। ये सब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाजरीन, एक मर्तबा एक शख्स अपनी बीवी के साथ हज़रत अली राज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ की, ए अमीरुल मोमिनीन, ये मेरी बीवी है। ये ना तो मुझसे मोहब्बत करती है और ना ही मेरी कोई बात मानती है। मैं इसको जो भी हुक्म देता हूँ ये इसको तस्लीम नहीं करती, बल्कि मेरी हर बात का उलट करती है। ए अमीरुल मोमिनीन, ये ऐसा क्यों करती है? उस शख्स के सवाल पर हज़रत अली राज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे, अगर तुम चाहते हो तुम्हारी बीवी तुमसे बेपनाह मोहब्बत करे, तुम्हारे हर हुक्म को माने, तो याद रखो इन 3 जगहों पर तुम अपनी बीवी को अकेला कभी मत छोड़ना। ये वो 3 जगहें जहाँ पर तुम्हारी बीवी को तुम्हारी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो किसी भी सूरत में इन जगहों पर अपनी बीवी को अकेला मत छोड़ना, वरना बाद में पछताओगे। ये सुनकर वो शख्स कहने लगा, ए अमीरुल मोमिनीन, वो कौन सी 3 जगह हैं जहाँ पर बीवी को अकेला नहीं छोड़ना चाहिए? हज़रत अली राज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे, पहले नंबर पर बीमारी की हालत में, क्योंकि जब बीवी बीमार होती है तो उसे सबसे ज़्यादा अपने शौहर की ज़रूरत होती है। बीवी जब दुखी और परेशान होती है तो उस वक्त उसका सिर्फ एक ही सहारा उसका शौहर होता है, क्योंकि बीवियों की ज़िंदगी बहुत छोटी होती है। उनकी ज़िंदगी शौहर से शुरू होकर शौहर पे ही ख़त्म होती है। इसलिए तुम बीमारी की हालत में अपनी बीवी को कभी भी अकेला मत छोड़ना। नंबर 2, किसी गैर मर्द के साथ अपनी बीवी को अकेला मत छोड़ना। ये बात हमेशा याद रखना कि कभी किसी गैर मर्द के साथ अपनी बीवी को अकेला मत छोड़ना, वरना तुम बाद में बहुत पछताओगे। क्योंकि मैंने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, जब एक गैर मर्द और गैर औरत तन्हाई में मिलते हैं तो उनके बीच में तीसरा शैतान होता है, और शैतान इंसान को हर वक्त बुराई और बेहयाई के लिए उकसाता रहता है। ऐ शख्स, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी बीवी तुम्हारी ही बनकर रहे तो कभी भी किसी गैर मर्द के साथ अपनी बीवी को अकेले छोड़ने की गलती मत करना। नंबर 3, अपनी बीवी की इज्जत बढ़ाने में कभी देर मत करना, क्योंकि जब औरत का शौहर उसका मजाजी खुदा उसके घर वालों के सामने उसकी इज्जत बढ़ाता है तो उससे बीवी के दिल में मोहब्बत पैदा होती है। वो औरत खुद को दुनिया की खुश किस्मत तरीन औरत तस्वुर करती है और अपने आप को वो बहुत मजबूत समझती है। इसलिए हमेशा अपने घर वालों, अपने रिश्तेदारों के सामने अपनी बीवी की इज्जत बढ़ाने का मौका कभी हाथ से न जाने देना। नाजरीन, अक्सर खवातीन की भी ये शिकायत रहती है कि उनके शौहर उनसे मोहब्बत नहीं करते, उनके शौहर उनकी कोई परवाह नहीं करते और ना ही उनकी कोई बात मानते हैं। अक्सर खवातीन जो शौहर को काबू करने के लिए गलती कर बैठती हैं, ये गलती ना करें, ये बल्कि उनकी ज़िंदगी तबाह कर देती है और अपने घर वालों की ज़िंदगी भी तबाह और बर्बाद कर देती है। ऐसी खवातीन अपने शौहर को काबू करने के लिए अक्सर तावीज़ देने वाले आमिल बाबा और पीरों के हत्थे चढ़ जाती है, जहाँ ना सिर्फ वो अपनी इज्जत बल्कि पूरे ख़ानदान की इज्जत दांव पर लगा देती हैं। इन खवातीन के लिए 10 ऐसी बातें हैं, अगर वो उन पर अमल कर लेंगी तो उनका शौहर ना सिर्फ उनसे मोहब्बत करेगा बल्कि हर वक्त उनकी मुट्ठी में रहेगा। ये 10 ऐसी बातें हैं जिसकी वजह से वो शौहर के दिल पर राज करेंगी और उनके शौहर उनसे सच्ची मोहब्बत करते रहेंगे। नाजरीन, खवातीन को चाहिए कि सबसे पहले अपने घर वालों के सामने कभी अपने शौहर की बुराई ना करें। अक्सर घरेलू नाचाकियों की वजह से जब औरतें अपने घर वालों से यानी अपने माँ बाप या बहन भाइयों से अपने शौहर की कोई बुराई करती हैं तो उसके घर वालों का उसके शौहर के साथ रवैया बदल जाता है, जिससे देखकर शौहर को यकीन हो जाता है कि उसकी बीवी ने अपने घर वालों के सामने ज़रूर उसकी बुराई की होगी। इस वजह से शौहर के दिल में बीवी के लिए नफरत पैदा हो जाती है। यही वजह होती है कि ऐसी औरत कभी अपने शौहर के दिल पर राज नहीं कर सकती। इसलिए खवातीन को चाहिए कि वो कभी भी अपने घर वालों या अपनी सहेलियों के सामने अपने शौहर की बुराई ना करें। जैसे खवातीन को अपनी तारीफ सुनना बहुत पसंद होता है, इसी तरह मर्द हजरात को भी अपनी तारीफ सुनना बहुत अच्छा लगता है।
اس لیے بیویوں کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہروں کی تعریف کریں، کسی غیر کے سامنے اسے اچھے الفاظ سے یاد کریں۔ اگر آپ کے سامنے کوئی آپ کے شوہر کی برائی کرتا ہے تو اسے ہرگز نہ سنیں، بلکہ سیدھی طرح اسے منع کر دیں کہ وہ آپ کے شوہر کی برائی نہ کرے۔ ایسا کرنے سے شوہر کے دل میں بیوی کی محبت اور زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ شوہر کو اپنا گرویدہ بنانے کے لیے اگلی بات یہ ہے کہ کھانے پینے کے لیے اچھی سی اچھی چیزیں بنائیں، اچھے اور مزیدار کھانے بنائیں۔ کھانے میں ہمیشہ اس کی پسند کی چیزیں بنائیں۔ اگر کسی دن شوہر سے کوئی خاص بات منوانی ہو تو اس دن اس کی پسند کی ڈش بنائیں اور اپنے دل کی مراد پالیں۔ اور اگر کوئی عورت طرح طرح کے مزیدار کھانے بناتی ہو تو اس بات پر اس کا شوہر فخر کرتا ہے۔ جب شوہر کام کاج سے تھک کر واپس آتا ہے تو اگر بیوی ان کے لیے اچھا کھانا بنائے گی تو اس کا موڈ فریش ہو جائے گا اور گھریلو ناچاکیاں بھی پیدا نہیں ہوگی، اور اس طرح شوہر اور بیوی دونوں کے دلوں میں محبت اور زیادہ بڑھے گی۔ نمبر 4، یہ کہ تمام خواتین کو یہ چاہیے کہ وہ ہر بات پر طنز نہ کریں بلکہ ہر بات پر خوش ہونے کی کوشش کریں۔ شوہر اپنی بیوی کی خوشی کی خاطر جو بھی کرتا ہے تو بیوی کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کی خوشی کو اچھا سمجھے اور اس کی تعریف کرے۔ نمبر 5، بیویوں کے لیے یہ نصیحت ہے کہ وہ اپنے شوہر کی پسند ناپسند کا ہمیشہ خیال رکھیں۔ اکثر ایسا دیکھا جاتا ہے کہ بیوی جب وہ کام کرے جو اس کے شوہر کو سخت ناپسند ہو تو اس سے گھریلو ناچاکیاں ضرور ہوتی ہیں، اور اس لیے بیوی کو اس بات کا خاص خیال رکھنا چاہیے کہ ان کے شوہر کو کون سی بات اچھی لگتی ہے اور کون سی باتیں جو اسے سخت ناپسند ہیں۔ کچھ مرد ایسے ہوتے ہیں جو اپنی بیوی کو اپنی اجازت کے بغیر گھر سے باہر جانے نہیں دیتے، اور ایسا ہونا بھی چاہیے کہ تمام خواتین کو اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے بالکل نہیں نکلنا چاہیے۔ اس کے علاوہ دیگر معاملات میں بھی ہمیشہ اپنے شوہر کی پسند ناپسند کا خیال رکھنا چاہیے۔ ناظرین، زندگی میں اتار چڑھاؤ تو آتے رہتے ہیں، کبھی اچھے دن تو کبھی برے دن۔ اس لیے جب سے اچھی اور بہتر بیوی وہ ہوتی ہے جو اپنے شوہر کا ہر مشکل وقت، ہر دکھ تکلیف میں اس کا ساتھ دیتی ہے۔ جب شوہر کی کمائی اچھی ہو تو ہر بیوی ہی ساتھ دینے والی رضامند ہوتی ہے، لیکن جب شوہر پر مشکل وقت آتا ہے تو ایسے وقت میں جو بیوی ساتھ دیتی ہے یقیناً وہ بیوی شوہر کے دل پر راج کرتی ہے، کیونکہ ایک شوہر اس بات کو اچھی طرح سمجھتا ہے کہ ایسے وقت میں جب سب اپنے ساتھ چھوڑ جاتے ہیں تو اس کی بیوی ساتھ ہے، تو یقیناً اس کے لیے اس سے بہتر کوئی اور رشتہ نہیں ہو سکتا۔ ناظرین، اگلی اور بہت اہم بات یہ ہے کہ جو خواتین عموماً شکایت کرتی ہیں کہ ان کے شوہر حضرات دوسری خواتین میں زیادہ دلچسپی رکھتے ہیں تو ان کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کے لیے بن سور کر رہیں۔ شام کو جب شوہر کام سے واپس آئے تو ایسا نہ ہو کہ بکھرے بالوں اور میلے کپڑوں کے ساتھ ان کا استقبال کرے۔ صاف ستھرا لباس پہن کر، بن سنور کر، مسکراتے ہوئے اپنے شوہر کا استقبال کرے، اور جو خواتین یہ کام کرتی ہیں تو اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ اپنے شوہر کے دل پر راج کرتی ہیں، کیونکہ جس طرح ایک عورت یہ چاہتی ہے کہ میرا خاوند صرف مجھے ہی دیکھے، مجھ سے ہی باتیں کرے اور دوسری عورتوں پر آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھے، بالکل اسی طرح ایک شوہر بھی یہی چاہتا ہے کہ اس کی بیوی بھی صرف اور صرف اسی کے لیے تیار ہو۔ لیکن ہمارے معاشرے میں اکثر خواتین یہ غلطی کرتی ہیں کہ جب وہ کہیں باہر جاتی ہیں تو خوب بنتی سنورتی ہیں، لیکن جب گھر پر اپنے شوہر کے لیے بننے سنورنے کا وقت آتا ہے تو اس میں جان بوجھ کر کوتاہی کرتی ہیں، اور اسی وجہ سے ان کی شوہر دوسری عورتوں میں زیادہ دلچسپی دکھاتے ہیں۔ 8ویں بات یہ ہے کہ ایک بیوی کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کے گھر والوں کی بہت عزت کرے، اپنے شوہر کی بہن بھائیوں کی، ماں باپ کی عزت و احترام کریں اور ان کی خدمت کرے۔ یہ وہ کام ہوتا ہے جو مرد کے دل کے اندر اپنی بیوی کی قدر، عزت اور اہمیت کو بڑھا دیتا ہے۔ 9ویں نمبر پر ایک بہت اہم بات جو خواتین کو اپنانی چاہیے کہ اگر وہ اپنے شوہر کو اپنا دیوانہ و گرویدہ بنانا چاہتی ہیں، وہ یہ کہ جب بھی اس کا شوہر کبھی مشکل میں ہو، کسی تکلیف میں مبتلا ہو یا پھر کسی بیماری میں مبتلا ہو تو ایسے وقت میں اپنے شوہر کا بھرپور خیال رکھیں، ان کے کھانے پینے کا خیال رکھیں تاکہ وہ جلدی صحت یاب ہو جائیں اور آپ دونوں بھرپور اور بہتر طریقے سے زندگی سے لطف اندوز ہو سکیں۔ 10ویں اور اہم بات یہ ہے کہ گھر میں رہتے ہوئے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کبھی کبھار کسی بات پر ناراضگی بھی ہو جاتی ہے، کوئی لڑائی جھگڑا بھی ہو جاتا ہے، تو ایسی کسی بات کو کبھی بھی کسی تیسرے انسان کے ساتھ شیئر مت کریں، اور اس بات کا بھی خیال رکھیں کہ اگر گھر میں بچے موجود ہوں تو ان کے سامنے بھی لڑائی جھگڑے کی باتیں ہرگز نہ کریں۔
کیونکہ اس چیز سے بچوں پر بہت برا اثر پڑتا ہے اور پھر اسی وجہ سے بہت سارے والدین اپنے بچوں کی اچھی طرح تربیت نہیں کر پاتے۔ ناظرین، یہ تھی وہ اہم باتیں جن پر اگر خواتین عمل کرتی ہیں تو وہ اپنے گھر کو جنت بنا سکتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور ہم سب کو نیک ہدایت نصیب فرمائے، آمین۔ ناظرین، کامنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 مبارک ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔